वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। आज यौम दिफाए पाकिस्तान 6 सितंबर के हवाले से स्पेशल हमारा ये प्रोग्राम जो आप कोहिनूर न्यूज़ के लाहौर स्टूडियो से देख रहे हैं, और साथ ही हमारी कोशिश ये कि आज हमने आपकी मुलाकात अपने उन तमाम रिटायर्ड ब्रिगेडियर्स कर्नल से करवाई जिनका ताल्लुक़ पाक आर्मी से है। उन्होंने अपना जज्बा भी शेयर किया और साथ ही 1965 के वो वाक़यात भी हमारे साथ शेयर किए जो उन्होंने बचपन में देखे कि किस तरीके से जो है वो बचपन में उस वक्त जब 1965 की जंग हुई थी, ये जंग ऐसी थी कि बगैर बताए ये जंग हुई और दुश्मन ने जो है वो पीठ के पीछे वार करने की कोशिश की, लेकिन मुंह तोड़ जवाब लेकर जो है वो ये गीदड़ वापस गए। और हमेशा इनको मुंह तोड़ जवाब मिलता है, वो कहीं से भी जो है वो इनको मिले। हर वक्त इनकी कोशिश होती है कि पाकिस्तान की सरहदों पे पाकिस्तान में कोई ना कोई ऐसा इंतशार फैलाए कि जिससे जो है वो पाकिस्तान का नाम इंटरनेशनल लेवल पे बदनाम करने की ये कोशिशों में लगे रहते हैं। लेकिन हम सिर्फ यही जानते हैं कि निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जां पुरसोज, यही है रख्ते सफ़र मीरे कारवां के लिए। और इस वक्त में जो हमारी पाक आर्मी है उसको हम सलाम पेश करते हैं। ये जज्बा जो 1965 का था ना सिविलियंस का अपनी पाक आर्मी के लिए, आज उससे भी ज़्यादा है और आज ये मोहब्बत कहीं ज़्यादा डबल ट्रिपल हो चुकी है। ये और बात है कि फ़िरका वारियत फैलाने वाली कुछ लोग भी जो है वो बीच में शामिल रहते हैं, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जहाँ पर आप अच्छाई के लिए आगे बढ़ते हैं, अपने मुल्क के पाकिस्तान की सालमियत के लिए, अमन के लिए आगे बढ़ते हैं, वहाँ पे हर पाकिस्तानी अपनी पाक फ़ौज के साथ खड़ा है। अभी हमें ज्वाइन किया है हमारे स्टूडियोज़ में हमारे ISPR के बीट रिपोर्टर हैं साकिब भट्ट साहब। उन्होंने, क्योंकि ये ISPR की तकरीबात में मौजूद भी होते हैं और साथ ये तमाम जितने हमारे शोहदा हैं जिन्होंने दहशतगर्दों से मुकाबला करते हुए पाकिस्तान के लिए, अमन के लिए दाई बने और उन्होंने अपनी जान का नजराना पेश किया, उनके इंटरव्यूज़ करते भी हमें नज़र आते हैं। और इस वक्त भी 6 सितंबर पे इन्होंने ख़ास इंटरव्यू भी जो है वो एक शोहदा की फैमिली से किया, उस हवाले से भी बात करेंगे। साथ ही इनके जज्बे की भी बात करेंगे और जो ISPR के ये जज्बा खुद अपनी आँखों से देखते हैं, पहले तो उस की बात करते हैं कि ये हमारे साथ शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नबीहा। ये आज जो बड़ा इम्पॉर्टेंट 6 सितंबर के हवाले से जो प्रोग्राम है ना, ये बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम है क्योंकि 6 सितंबर जो है ये पाक आर्मी को खराज तहसीन पेश करने का दिन है, क्योंकि यही वो लोग हैं जो कि लड़ते हैं और हम लोग सुकून से सोते हैं। ये लड़ते हैं, शहादत पाते हैं, बुलंद दर्जात इनके होते हैं। ये क्या सियाचिन की मतलब कि अगर हों इमारतें वहाँ पे हो, बर्फबारी है, पहाड़ हैं वहाँ पे, कितनी आपको पता माइनस में पड़ रही है, या सिब्बी के गर्म इलाके हों, मुमकिन नहीं है, बिल्कुल मुमकिन नहीं है। पाक फौज के आर्मी के नौजवान मौजूद हैं, बिल्कुल ये वहाँ पर मौजूद हैं और वहाँ पर बगैर खौफ व खतर ये ड्यूटी दे रहे हैं अपने फैमिली से दूर, और बिल्कुल उनको कोई फिक्र नहीं है अपनी फैमिली की। फिक्र है तो सिर्फ पाकिस्तान की फिक्र है, पाकिस्तान में रहने वाली अवाम की फिक्र है। और 6 सितंबर आपको पता है, सब लोग जानते हैं 6 सितंबर 1965 क्या हुआ, कैसे हुआ और एक कैसा जज्बा था, जिस तरह आपने भी बड़ा प्रोग्राम में बड़ा अच्छा मतलब इस चीज़ को एक्सप्लेन किया कि इस वक्त वो जज्बा डबल ट्रिपल हो चुका है। बिल्कुल लोगों के, मैं इंटरव्यूज़ भी करता हूँ, तासरात भी देखते हैं। आपने अभी फिरका वारियत की बात की, बिल्कुल सही कही, लेकिन मैं यकीन करें जब पाकिस्तान के दिफा की बात आती है ना, तो सारी फिरका वारियत साइड पे हो जाती है और लोग एक जान हो जाते हैं, बिल्कुल एक खड़े हैं पाक आर्मी के साथ, बिल्कुल यकजान खड़े हैं। कोई अपने आप को ये नहीं समझता कि हमारा ताल्लुक कहाँ से है, कहाँ से नहीं। पाकिस्तान के लिए सब एक हैं, सब पाकिस्तानी होते हैं, सब पाकिस्तानी। ये बड़ी अच्छी बात है इनमें कि सब पाकिस्तानी होते हैं, जज्बा होता है और लड़ने मरने को तैयार होते हैं, और जिस तरह कोशिश होती है कि आर्मी के साथ मिल के काम करें। लेकिन बहरहाल ये बड़ा अच्छा जज्बा है और बड़ा ज़बरदस्त है। और मैं आपको बताता हूँ कि जो शहीद हो जाते हैं, जो शहादत पाते हैं, उनमें शहीद होने की, जैसे पाक फौज में मेरा ख्याल है जो भी जवान जाता है उसकी सबसे, मेरा ख्याल है सबसे बड़ी तमन्ना ये होती है कि वो शहादत की जो है मौत पाए, शहादत पाए। पहला जज्बा है, पहला जज्बा उसका जो है वो उनसे हलफ लिया जाता है कि अगर अपने मुल्क के लिए आपको अपनी जान का नजराना देना पड़े तो मुल्क अजीज है या जान अजीज है। बिल्कुल ऐसे ही है, तो उन्हें मुल्क अजीज है, मुल्क अजीज है, उन्हें जान अजीज नहीं है। और ये जज्बा है, बिल्कुल मैंने बल्कि इंटरव्यूज भी किए, उनकी फैमिलीज के किए। और अच्छा चलें, वो तो शहादत है ही है, उनकी फैमिलीज में बड़ा जज्बा है, उनकी फैमिली में बड़ा हौसला, बड़ा सब्र है। और फैमिलीज उनकी जो है वो समझ लें कि वो उनके साथ एक मतलब वो भी आर्मी में ही है। मैं भी ये चीज़ समझता हूँ कि वो भी आर्मी का एक हिस्सा है, कि मतलब जो फैमिलीज जिस तरह वक्त गुजार रही हैं, जिस तरह उनके बगैर है, लेकिन जज्बा उनका बिल्कुल कम नहीं हो रहा। यानी कि जिस तरह मैंने इंटरव्यूज़ लिए और वो बिल्कुल वो कहते हैं जी हमारे साथ हमें महसूस होती हैं
جیسا آپ کو بھی پتا ہے کہ شہید جو ہے وہ مطلب کہ مرتا نہیں ہے, وہ زندہ ہیں, اور ان کو رزق بھی دیا جاتا ہے. اگر آپ مطلب کہ اسلام کے مطابق آئیں تو ان کو رزق بھی دیا جاتا ہے اس معاملے میں. مطلب کہ وہ بالکل وہ کہتے ہیں جی ایسا لگتا ہے کہ ہمارے ساتھ ہیں, ہمیں کسی بھی مطلب میں کہ میجر دانش شہید ہیں, ان کی ایک فیملی کا انٹرویو کیا اور انہوں نے بتایا کہ انہوں نے کہا کہ جی جب ہمیں کسی چیز کسی مشورے کی ضرورت ہوتی ہے تو اللہ کی طرف سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہمیں رہنمائی آ گئی ہے, اور وہ ہمارے ساتھ ہیں اور وہ ہمیں رہنمائی کرتے ہیں. یعنی کہ دیکھیں نا اب ان کا بیٹا ہے, ان کو بھی اپنا پیارا چلا جائے اس دنیا سے تو انسان اس تکلیف سے نکل نہیں سکتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. لیکن آرمی کے لوگوں کا جذبہ دیکھیے, ان ماؤں کا جذبہ دیکھیے, ان بیویوں کا جذبہ دیکھیے, ان بہنوں کا جذبہ دیکھیے جو اپنے بھائیوں کو, اپنے شوہروں کو, اپنے بیٹوں کو جو ہے وہ صرف پاک سرزمین پر قربان کرنے کے لیے بھیجتی ہیں. اور پاک آرمی میں جب بھی کوئی جو ہے وہ تعینات ہوتا ہے تو وہ اس چیز سے نہیں ہوتا کہ آپ نے جو ہے وہ لڑنا ہے اور آپ نے دشمن کو دھول چٹانی ہے, آپ نے پاک سرزمین کی حفاظت کرنی ہے. اور اگر حفاظت کرتے ہوئے جان نکل جائے تو پھر یہ جامع شہادت ہوگا, اور اس سے بڑی موت کوئی نہیں ہوتی. بالکل, یہ پاک آرمی ہے اتنی مطلب کہ یہ طاقتور بھی ہیں, جوان جذبے بھی ہیں, اور سب سے بڑی بات ہے اللہ اکبر کے نعرہ ان کے پاس, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ ان کے پاس. اور یہ اسی طرح ہے کہ ہم نے دہشت گرد کے جتنے بھی حملے ہوئے سارے فیل کیے ہیں. ہم نے سوات کو مطلب سارے دہشت گردوں سے آزاد کروا لی ہے. وہاں پہ کتنی ہماری مطلب کہ شہادت نوش ہوئی, کتنے نوجوانوں کی, کتنوں کو گولیاں لگیں, کتنے زخمی ہو گئے, کتنے معذور ہو گئے, لیکن کوئی ہمت نہیں آ رہی. آخر کار آخری دن ہم لوگوں نے سوات کو آزاد کروا لیا. اور یہ میں خود وہاں پہ گیا اور میری کرنل ہے وہاں پہ, ان سے بات بھی ہوئی اور انہوں نے یہ سارا واقعہ بتایا ضرب عضب کا. اور یہ 1965 سے لے کے اب تک یہی چھوٹے چھوٹے آپریشنز ہیں جو کہ مطلب ہڈن بھی ہوتے ہیں, لیکن بہرحال یہ ہمارے جو مطلب یہ نہیں ہے کہ اب جنگ نہیں ہو رہی تو آرمی بھلے سکون سے بیٹھی ہوئی ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. آرمی سکون سے نہیں ہے, وہ آپریشنز ہو رہے ہیں, وہ علیحدہ بات ہے. آپ کی صورتحال دیکھ لیں پاکستان میں, آرمی سب سے آگے ہے جی, آرمی سب سے آگے ہے. کہیں زلزلہ آ گیا, کہیں سیلاب آ گیا, کہیں کوئی خدا نہ خواستہ اور قدرتی آفت آ گئی یا کوئی اور مسائل آ گئے, تو سب سے پہلے ہماری پاک آرمی جو ہے وہ سب سے آگے ہوتی ہے, میدان میں اترتے ہیں. بالکل ایسے ہی. اب جہاں پہ کوئی نہیں پہنچ پا رہا, یہ اس کا بہن ہے, یہ اس کا بھائی ہے, یہ اس کا, یہ ان کے اپنے, وہ اپنے بہن بھائی سمجھ کے اپنے ملک پاکستان کی سرزمین کے باسی سمجھ کے جو ہے وہ ان کی حفاظت کرتے ہیں. سب سے بڑا جذبہ کہ ملک پاکستان کا ہر شہری آپ کا بھائی, آپ کی بہن, آپ کا اپنا رشتہ ہے. جب تک آپ اسے اپنے خون کا رشتہ نہیں سمجھیں گے آپ اس کا ساتھ کیسے دے پائیں گے؟ بالکل. اب دیکھ لینا, اسی جذبے کی کمی ہے سیویلینز میں, میں آپ کو بتاؤں اسی جذبے کی کمی ہے, جو جذبہ ہماری قوم کے پاس تو ہے ہی ہے, لیکن ہماری افواج کے پاس ہے. افواج کے پاس ہے. اور یہ دیکھ لیں کہ مثال کے طور پہ اپنا سمجھ کے اس کی مدد کرتے ہیں, انہیں کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا کہ کس کا تعلق کون سے جگہ سے ہے, کوئی مسلمان ہے, کوئی غیر مسلم ہے, نہیں, وہ سب سے پہلے پاکستانی ہے. جو پاکستان کی سرزمین پر ہے اس کی حفاظت فرض بن گیا ہے ہماری پاک آرمی کا. تو یہ سب سے بڑی طاقت ہے, سب سے بڑی چیز ہے جسے ہم آج بھی دیکھتے ہیں. اور 1965 کے ہی یہ واقعات نہیں, بلکہ ثاقب صاحب آپ تو ISPR کی بیچ کرتے ہیں, آپ تو ان کی جو ہے وہ تمام چیزیں, اور 6 ستمبر کی جو یہ ہوتے ہیں پریڈز ہوتی ہیں, اور جس طرح سے ان کا جذبہ ہے وہ آپ دیکھتے ہیں, تو کیسا محسوس ہوتا ہے وہاں جا کے؟ کتنا وہاں جا کے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ ہم لوگ ایک, ہمیں بڑا فخر محسوس ہوتا ہے, خون ایک دم گرم جوشی کے ساتھ مطلب گرم ہوتا ہے جب کہ سلوٹس ہوتے ہیں, پریڈ ہوتے ہیں. عام انسان نہیں سمجھتا کیونکہ وہ لوگ عام انسان نہیں ہیں, وہ لوگ وہاں پہنچتے ہیں جہاں پہ ہم لوگ نہیں پہنچ سکتے. اب دیکھ لیں عام آدمی سیلاب زدگان تک نہیں پہنچ پا رہا, لیکن وہ پہنچ رہے ہیں, چاہے وہ نیوی کی صورت میں ہے, ایئر فورس کی صورت میں ہے, رینجرز کی صورت میں ہے, آرمی کی صورت میں ہے, وہ جس طرح بھی صورت ہیں, یہ ایک اکٹھے جو ہیں ہر طرح میں ہیلی کاپٹرز کی صورت میں پہنچ رہے ہیں. وہاں پہ ہر بندہ, آرمی کے ہر جو جوان ہے وہ اس وقت یہ پرواہ نہیں کر رہا کہ میں یہاں پہ مدد کرتے ہوئے شہید ہو جاؤں گا, یا میں اگر اتنا پانی ہے یہاں پہ پتہ نہیں کوئی سیکیورٹی ہے کہ نہیں ہے. آپ کو پتہ پانی میں سانپ اور بچھو اور ساری چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری پاک افواج کو سلامت رکھے, اسی طرح یہ جذبے بلند رہیں, ہم امن کے دائی بن کر پاکستان کا پرچم سر بلند رکھیں, اور ہم اپنی پاک فوج کے تمام افواج کو سلام پیش کرتے ہیں, بلکہ ایسے سلام پیش کرتے ہیں. یہ ہمارا جو ہے وہ سلام پیش کرنے کا جو ہے وہ انداز ہے. ہم اپنی پاک آرمی کو سلام پیش کرتے ہیں, تمام افسران کو سلام پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو امن کا دائی بنائے اور اپنی پاک فوج کے ساتھ محبت کرنے والا بنائے. بہت شکریہ ثاقب بٹ صاحب آپ کا کہ آپ سے خاص انسیت اور خاص لگاؤ اس لیے بھی ہو جاتا ہے کہ آپ ISPR کی بیٹ کرتے ہیں. جی بہت شکریہ. تو یہ جذبہ جو ہے, یہ محبت جو ہے, جو پاکستانی ہے نا, اس کے اندر یہ جذبہ کوٹ کوٹ کے بھرا ہے. پاکستان کے لیے جب
جب کوئی بات کرتا ہے تو پھر سیدھی چوٹ جو ہے وہ یہاں لگتی ہے بالکل ایسے ہی ہے. تو ہم یہ چوٹ جو ہے وہ دشمن کو یہی دیتے ہیں اور یہی دیتے رہیں گے. دشمن کے ناپاک ارادے ہمیشہ جو ہے وہ ناکام بناتے رہیں گے اور یہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیے گا, جذبے جن کے بلند ہوتے ہیں اور نگاہ جن کی خدا پر ہوتی ہے وہ تلاطم خیز موجوں سے گھبراتے نہیں ہیں. اور زندگی میں یہ بات بھی یاد رکھیے گا کہ جب تک نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے, کہتے ہیں کہ جنت میں چراغاں نہیں ہوتا. ہماری پاک فوج کو سلام, پاک آرمی کو سلام. میں جھکا نہیں, میں بکا نہیں, کہیں چھپ چھپا کے کھڑا نہیں, جو ڈٹے ہیں محاذ پر مجھے ان صفوں میں تلاش کر. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا, کل پھر انشاءاللہ ایک نئی صبح کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد, پاک آرمی پائندہ باد.